अस्सलाम वालेकुम। आप सब खैरियत से होंगे इंशाल्लाह। मैं आज आपको रमज़ान की फ़जीलत बताती हूँ, रमज़ान के बारे में बताती हूँ। तो इससे पहले कि आप मेरी वीडियो को स्किप ना करें, जो आपको मैं रमज़ान के बारे में बताऊँगी, हो सकता है कि वो आप स्किप कर दें और आपको पता ना चले कि रमज़ान के बारे में क्या कहा गया है, इसकी फ़जीलत क्या है और अल्लाह ने इसके बारे में क्या फ़रमाया है। तो इससे पहले कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और रमज़ान के बारे में जानें कि रमज़ान कैसा महीना है, कितनी बरकतों वाला महीना है, कितनी रहमतों वाला महीना है। आइए मैं आपको बताती हूँ रमज़ान के बारे में। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तो रमज़ान के मानी क्या हैं? रमज़ान के मानी ये बताती हैं कि ये अल्लाह के पाक नामों में से एक नाम है। अल्लाह रहमान और रहीम है, वो मेहरबान है, वो लुत्फ़ करने वाला है। और उसका लुत्फ़ ये है कि वो इंसान को उसकी ख़ता के साथ माफ़ कर देता है और इसीलिए उसने इस महीने को अपनी निस्बत के साथ रखा है। माह रमज़ान को अपनी निस्बत के साथ रखा है। माह रमज़ान को, और अक्सर जब हम माह रमज़ान की बात करते हैं तो हमें सिर्फ़ इस महीने के एक नाम के बारे में पता है, जबकि ये वाहिद महीना है जिसको अल्लाह ने 40 नामों से याद किया है। पहला नाम माह रमज़ान, दूसरा नाम महरुश्शाह सब्र, ये सब्र करने वालों का महीना है। इस महीने में अल्लाह ने उन लोगों को सब्र की बशारत दी है। फरमाया है वहुवा शहरुस सब्र व इन्न सब्र सवाबहुल जन्ना, कि ये सब्र का महीना है, इसमें जो सब्र करेगा उसका सवाब क्या है? जन्नत है। उसका सवाब क्या है? जन्नत है। जिस तरह मशहूर हदीस रसूल अल्लाह की कि अल्लाह ने फरमाया, रोज़ा मेरे लिए है और मैं रोज़े की जज़ा देने वाला हूँ। और फरमाया इसका दूसरा नाम अल मरज़ूक़, जिसमें फरमाया कि खुदा हर इंसान को खुशबख्त और खुश सआदत करता है। फिर फरमाया इस महीने का नाम है शहरुत तौबा, यानी अल्लाह की जानिब पलट जाने का महीना है। इंसान गुनाह को छोड़कर खुदा की जानिब मुतवज्जह हो जाए। और फरमाया इस महीने का नाम शहरुन इनाबा भी है, जिस महीने में तौबा कबूल होती है। फिर फरमाया इस महीने का नाम शहरुल मग़फ़िरात भी है। इस महीने में अल्लाह तलब मग़फ़िरत करने वालों को माफ़ कर देता है। जो बख्शिश मांगता है खुदा उनकी बख्शिश को खुला रखता है। कोई बख्शिश मांगने वाला, कोई माफ़ी मांगने वाला ऐसा नहीं है कि जिसे अल्लाह माफ़ ना करे। फिर फरमाया कि नारे जहन्नम से आज़ादी का महीना है। फिर फरमाया कि ये महीना नारे जहन्नम से आज़ादी का महीना है। इस महीने का शहरुल फौज बिल जन्ना कहा गया है। इस महीने को शहरुल फौज बिल जन्ना कहा गया है कि ये जन्नत में कामयाबी से पहुंचने का महीना है। माशाअल्लाह। इसे शहरुल मुबारक भी कहा गया है। ये बरकतों और रहमतों वाला महीना है। इसे शहरुल रहमा भी कहा गया है। ये रहमतों वाला महीना है। इस महीने में गरीब और अमीर का फ़र्क ख़त्म कर दिया जाता है। ये शहर दिया जाता है कि ये महीना मेहमान नवाजी का महीना है, जिसमें मेहमान बंदा है, रोज़ेदार है, जिसमें मेहमान बंदा रोज़ेदार है और मेज़बान अल्लाह की ज़ात है। वो ज़ात जो क़ादिर व क़दीर दुनिया को बनाने वाला है। फिर फरमाया ये महीना शहरुर रजा है, यानी उम्मीद का महीना। इस महीने में बड़े से बड़ा गुनहगार उम्मीदवार रहता है, उसको भी खुदा बख्शेगा, कोई ऐसा नहीं जिसके लिए बख्शिश ना हो। फरमाया ये शहरुल नाज़िल बय्यनात है। ये शहरुल नज़लील बय्यनात है। ये वाज़े है कि ये दलीलों के नाजिल होने का महीना है। ये शहरुल
توبہ ہے، یہ تحفے، یہ شہر تحفہ ہے، یہ تحفے کا مہینہ ہے جس کو اللہ ہر اس کو پاک کرتا ہے جو پاکیزگی کا طالب ہے۔ اس ماہ کے نام ہی بتا رہے ہیں کہ اس ماہ کو کتنی زیادہ برکتوں، رحمتوں اور خیر کے ساتھ، آسانیوں کے ساتھ، فراوانی کے ساتھ ہمارے لیے رکھا گیا ہے۔ تو اس لیے فرمایا ہے کہ افسوس ہے اس کے لیے جو ماہ رمضان کے ہونے کے باوجود کچھ حاصل نہ کر سکے۔ اس مہینے میں ہمارے پاس ساری برکتیں کیسے آئیں؟ 30 روزے رکھنے کے لیے کہا گیا کہ جب ہمیں 30 روزے رکھنے کے لیے کہا گیا ہے، کیا وجہ ہے؟ اللہ ہمیں کہتا ہے کہ اس پورے مہینے میں 30 روزے رکھیں، ان ساری نیکیوں کی برکت اور رحمتوں کا قبول باعث بن سکتا ہے۔ 30 روزے رکھنے سے آپ کی رحمتیں اور برکتیں اور قبول کرنے کا باعث بن سکتا ہے۔ ایک شخص رسول اللہ کے پاس آیا اور کہا، یا نبی خدا، کیوں اللہ نے 30 روزے واجب کیے ہیں؟ کیوں اللہ نے آدھا مہینہ نہیں رکھا، یا رمضان کے علاوہ دوسرا مہینہ کیوں نہیں رکھا، یا 2 مہینے روزے کے کیوں نہیں رکھے؟ تو آپ نے فرمایا کہ جو جنت میں حضرت آدم نے میوہ کھایا، بہشتی میوہ کھایا تھا، وہ بہشتی میوہ حضرت آدم کے شکم میں 30 دن تک رہا، تو 30 دن اس کے اثر کو ختم کرنے کے لیے روزہ رکھا جائے، اور جب اس کا روزہ رکھا جاتا ہے تو اس سے اس کی تاثیر جو ہے، جب وہ ختم ہو گئی تو انسان پاک ہو جاتا ہے۔ ہمارے لیے یہ کیسے ضروری ہے کہ اگر ہم 30 دن کوئی گناہ کر چکے ہیں تو اس کے بعد ہم اس کو پاک کریں۔ وہ جو گناہ کے اثرات ہیں وہ 30 دن میں ختم ہو جاتے ہیں، تو اس کے بعد ہمارے لیے پاکیزگی کا مرحلہ شروع ہوتا ہے۔ اس لیے 30 دن ایکسرسائز، مشقت، محنت، ناپاکی یا گناہ کو ختم کرنے کے بعد عید آ جاتی ہے۔ ہمارے لیے ایک ایسا موقع ہے کہ جس میں ہم اس مہینے کا بھرپور فائدہ اٹھا کر پاک ہو کر عید کی جانب جائیں گے انشاءاللہ۔ اور یہ ماہ رمضان کا حاصل ہے، لیکن جو اللہ رحمان و رحیم ہے اس نے اس کی فراوانی کو ہمارے لیے بہت خوبصورت رکھا ہے۔ ہر دن کا آغاز اللہ ماہ رمضان کے نظر رحمت سے کرتا ہے۔ پھر فرمایا، جو عصر کے وقت روزے دار کے منہ سے جو بو آتی ہے نا، وہ اللہ کو بہت پسند ہے، جیسے مشک و عنبر سے بھی زیادہ پسند ہے۔ ہمارے منہ سے جو بو آتی ہے ظہر یا عصر کے ٹائم، تو اللہ کو وہ بو بہت پسند ہے، مشک و عنبر سے بھی زیادہ۔ اللہ اس روزے دار کو بہت پسند کرتا ہے۔ اس رمضان میں فرشتے ہر روز روزے دار کے لیے طلب مغفرت کرتے ہیں، شب و روز اس کے لیے طلب مغفرت کرتے ہیں۔ رمضان میں ہر روز عرش پر یہ اعلان کیا جاتا ہے، اے فرشتوں، جنت کو آراستہ کرو، جنت کو سجا دو، کیونکہ خدا اس کو اپنے روزے داروں کے لیے خوبصورت بنانا چاہتا ہے۔ ماشاءاللہ و سبحان اللہ کہ میرا خدا روزے داروں کے لیے جنت کو سجا رہا ہے، جنت کو سجانا چاہتا ہے۔ تو آپ لہٰذا اپنے آپ کو ان 30 دنوں میں پاک کریں، اپنے آپ سے عہد کریں کہ ہم ان 30 دنوں میں اپنے آپ کو پاک کریں گے تاکہ ہم جنت کے حقدار بن سکیں۔ ہم اپنی جو بھی گناہ ہیں، جو ہم گناہ کر چکے ہیں، ان گناہوں کی پاک ہونے کے لیے ہم 30 روزے رکھیں اور اپنے آپ کو ان گناہوں سے پاک کریں اور جنت کا حقدار بنیں، اور اس میں اپنی طلب مغفرت کریں، اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں، تلاوت قرآن کریں، استغفار پڑھیں، نماز پڑھیں اور روزے کو بہترین بنائیں، ایک دوسرے کا روزہ افطار کروائیں، تو انشاءاللہ ہمارے اس مہینے میں رحمتیں، برکتیں ہمارے گھروں میں نازل ہوں گی اور اللہ ہم پر اپنا نظر و رحم کرے گا، کرم کرے گا انشاءاللہ۔ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی انشاءاللہ۔
آپ اس ویڈیو کو سنیں اور اس پر عمل کریں تو انشاءاللہ آپ کے لیے یہ اصلاح ہوگی اور آپ کے روزے میں نعمتیں رحمتیں برکتیں ہوں گی۔ مولا آپ سب کو روزہ رکھنے کی ہمت اور طاقت دے، تلاوت قرآن کرنے کا جذبہ دے، نماز پڑھنے کی توفیق دے۔ انشاءاللہ میں آپ کو آنے والی ویڈیو میں رمضان کے بارے میں اور بتاؤں گی، تو آپ میرے ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اپنا خیال رکھیں اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ خدا حافظ، السلام علیکم۔